رواں ہفتے کے دوران جنوبی کشمیر میں پانچویں خونین مارکارائی کے دوران بٹگن نامی علاقے میں فورسز اور جنگجو کے درمیان خونین مارکارائی میں اعلی حزب اور لشکر طیبہ کمانڈر اپنے چار ساتھیوں سمیت جان بحق ہو گئے۔ جھڑپ میں چھ مقامی جنگجو کی خبر پھیلتے ہی پورے جنوبی کشمیر میں درجنوں مقامات پر احتجاجی مظاہرین اور فورسز کے درمیان جھڑپیں ہوئی اور مشتعل مظاہرین اور فورسز کے مابین شدید پتھراؤ اور ٹیئر گیس شیلنگ ہوئی، جس دوران ایک مقامی شہری جان بحق ہوا جبکہ درجنوں افراد مضروب ہو گئے۔ وہیں شام گئے جنوبی کشمیر کے کھریو علاقے میں بھی جیش محمد سے تعلق رکھنے والے ایک غیر ملکی جنگجو جان بحق ہونے کی اطلاع ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ویلی آن لائن کے لیے فردوس قادری کی یہ رپورٹ۔ محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ الله أكبر، الله أكبر، شاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا.